اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امیزنگ انفارمیشن کے دوستو، آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو پنجاب پاکستان کے ایک گاؤں کی سیر کرواتے ہیں۔ میں اپنی زمینوں پہ آیا ہوا تھا تو میں نے کہا چلو اپنے ویورز کو بھی کچھ صبح کا پیارا نظارہ کرواتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے چاروں طرف ماشاءاللہ بہت زیادہ گرینری ہے، اور یہ چاروں طرف کا ویو سرسبز درخت اور فصلیں جو کہ ابھی تیار کی ہوئی ہیں، اور اس میں بہت ساری دیگر فصلیں بیجی جائیں گی، اور یہ ساری گرینری آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کو سارا ویو دکھا رہا ہوں۔ تو دوستو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کس قدر خوبصورتی، زرعی طاقت اور پیداواری قوت سے مالا مال کیا ہے۔ تو ہمارے ذمہ دار برادری کو یہی چاہیے کہ جو جدید طریقہ زراعت ہے وہ، اور محکمہ زراعت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ جو گورنمنٹ آف پاکستان نے بہت سارے ادارے قائم کیے ہیں اور لیٹسٹ جدید ٹیکنالوجی کا بروئے کار لاتے ہوئے اپنی زمینوں کی پیداوار بڑھائیں اور پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ اور الحمدللہ ہم دنیا کے چوتھے بڑے ایکسپورٹر ہیں، گندم، چاول، کپاس، گنا اور بہت ساری فصلوں میں ہم دوسرے اور تیسرے بہت بڑے بڑے ایکسپورٹر ہیں۔ تو دوستو، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ اپنے زرعی شعبہ کو زیادہ سے زیادہ ترقی دیں اور جدید خطوط پر استوار کریں، جیسا کہ آج کل بہت ساری مشینیں اویلیبل ہیں، اور گورنمنٹ آف پاکستان اور محکمہ زراعت بھی اس سلسلے میں ذمہ دار طبقے کی بہت زیادہ مدد کرتے ہیں۔ تو چلیں دوستو، آج کی ویڈیو کو اس خوبصورت اور پیارے نظارے کے ساتھ کلوز کرتے ہیں، اور یہ میں آپ کو سورج کے ابھرنے کا منظر دکھا رہا ہوں۔ بہت ہی پیارا منظر ہے، بادل آئے ہوئے ہیں اور بادلوں کے اندر سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے، اور اللہ پاک نے ہمیں ایک نیا دین دیا ہے۔ تو چلیں دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور اس کی امپروومنٹ کریں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ چینل پر آنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔